अस्सलाम वालेकुम जी अज़ीज़ अन्नमन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे। अल्लाह ताला आपको आसानियाँ दे, सेहत दे और सलामती दे। ज़ैनब आपके लिए एक बार फिर एक दिलचस्प सी वीडियो लेकर हाज़िर हुई है। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा ज़्यादातर जो है वो रिवायात पे ज़ोर होता है, पुरानी बातों पे ज़्यादा ज़ोर होता है, क्योंकि हम भी तो पुराने ही हो रहे हैं। हम नए लोगों को आगे फ़ेस कर रहे हैं, उनकी हरकत देख रहे हैं तो हमें बहुत ताज्जुब होता है। हम नई-नई जो इजादात उसको देखते हैं तो कभी-कभी खौफ़ज़दा हो जाते हैं, क्योंकि जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारी जो नस्ल आगे आ रही है, ये आ चुकी हुई, उनको ये चीज़ें बिल्कुल लाइट लगती हैं, क्योंकि जो हमारे वालिदैन थे, जब टीवी आया था तो हमें वो बिल्कुल ऐसे एक अच्छा-सा और एंटरटेन करने वाली चीज़ लगती थी। लेकिन हमारे जो वालिदैन थे, हमारे बुज़ुर्ग थे, वो इन चीज़ों को पसंद नहीं करते थे, वो खौफ़ खा जाते थे, डर जाते थे कि ये ना इसकी कोई तस्वीर कैसे इसमें आ रही है, कैसे हम इसको देख रहे हैं, ये हमारे लिए नुकसानदेह है, क्या पता ये फट जाएगा या क्या हो जाएगा। मतलब इस किस्म के जो तासरात हैं, वो हमारे बुज़ुर्ग रखते थे। तो मेरा ये दिल करता है कि जो-जो चीज़ें हमने यूज़ की हैं, वो बहुत पुरानी है मेरे पास, और मैंने बड़ी मुश्किल से कुछ अपनी हैं, कुछ मैंने इर्द-गिर्द से इकट्ठी की, और मेरा दिल करता है कि मैं अपनी रिवायात को उन लोगों तक पहुँचा सकूँ जो अभी नए हैं, और उन लोगों तक भी पहुँचा सकूँ जो ये चीज़ें इस्तेमाल कर चुके हुए हैं। तो पिछले दिनों में मैंने आपको एक ख़त पढ़कर सुनाए, और फिर मैंने उसके बाद आपको डायरी पिछली वीडियो में मैंने दिखाई। तो अभी मेरे पास कुछ चीज़ें और भी हैं। इसमें मैं आपको एक जो पोटली है छोटी-सी, वो भी विज़िट कराऊँगी, लेकिन मैं अभी आपको ये बताऊँगी नहीं कि इस पोटली में क्या है, और ये पोटली आप देखें कि इसमें क्या है, मैं आपको बाद में ये बताऊँगी कि इसके अंदर क्या है। और ये अभी इसको मैं सरप्राइज़ के तौर पर इसको रखूँगी। और इसके अलावा मेरे पास चंद जो है ना ये कार्ड्स हैं, इस तरह के मेरे पास कार्ड्स हैं। और अभी मैं ये कार्ड्स बताती हूँ कि हम जो है ना थोड़ा-सा आगे करके दिखाया करो ना, कि मैं ये जो कार्ड है ये हम कैसे यूज़ करते थे और किस लिए यूज़ करते थे। क्योंकि जो आजकल के बच्चे हैं वो कंप्यूटर पे एक-दूसरे को जो है वो जितने भी मैसेजेस देते हैं, या कोई खुशियाँ शेयर करते हैं या गम बाँटते हैं, तकरीबन कंप्यूटर पे, क्योंकि किसी के पास इतना ज़्यादा टाइम ही नहीं है, लोग इतने उलझे हुए हैं, वक़्त जो है वो क्लोज़ होता जा रहा है, और हमारे जो काम हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। तो ये देख सकते हैं आप, मेरे पास ये कार्ड है। तो ये कार्ड किस लिए इस्तेमाल होते थे और ये कितने पुराने, इनमें से कोई कार्ड 20 साल पुराना है, कोई कार्ड इसमें 18 साल पुराना है, कोई इसमें 14 साल पुराना है, मतलब बहुत ज़्यादा पुराने। सन 2000 के बाद जब मोबाइल आया, उसी वक़्त ही ये जो चीज़ें थी अपना वजूद इन्होंने खोना शुरू कर दिया, और ये हमारे घरों से गायब होना शुरू हो गई। लेकिन मुझे दिलचस्पी थी डायरी लिखने में और इस तरह की चीज़ें जो हैं वो सँभाल के रखने में, तो मैंने ये सँभाल के रखी हुई हैं। अब मेरा दिल करता है कि मेरी जो वीडियो जो भी देखे, या जो इन चीज़ों को लाइक करता हो, या जिनको इनके बारे में नहीं पता है, वो इनके बारे में जान जाए। तो ये जो कार्ड्स होते थे, ये हम एक-दूसरे की बर्थडे वग़ैरह पे और ईद वग़ैरह पे, ये बर्थडे का कार्ड है आप देख रहे हैं। और आजकल तो वो निकले हुए हैं जो केक वग़ैरह भी निकले हुए हैं, हर तरह की उसमें तस्वीरें भी होती हैं। जूते के स्टाइल में केक आ रहे हैं, इस तरह के लोग एक-दूसरे को फ्लावर देते हैं, इस तरह की जो चीज़ें हैं। लेकिन हमारे ज़माने में हम इस तरह के जो कार्ड हैं वो, ये जो है ये भी इसी तरह ईद कार्ड है, किसी ने मुझे लिखा था। और एक ये जो मेरे पास कार्ड है, ये भी मेरे ख़्याल में, ये देखें, ये जो कार्ड होते थे ना, ये अंदर से बहुत खूबसूरत-खूबसूरत बने होते थे। मैं इसको ना आपको अंदर से भी खोल के दिखाती हूँ, ये आप देख सकते हैं। इस पे अंदर कुछ लिखा नहीं हुआ, ये देखें। ये जो कार्ड है इसके अंदर कुछ लिखा नहीं हुआ, बस ये आप देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरती से और कितनी मेहनत से बनाया हुआ होता था। और मोहब्बतें होती थीं एक दूसरे के साथ, हम शराकत दारी में रहते थे, हम एक दूसरे के साथ मुखलस होते थे, खलूस से पेश आते थे। हमारे पास टाइम होता था। अगर हम बचपन में थे तो हमारे पास सारा दिन ही खेलने के लिए टाइम होता था, और हम अपनी स्टडी जो है वो सिर्फ जब स्कूल जाते थे और फिर आते थे, होमवर्क करके हम फ्री होते थे। आजकल के बच्चों के ऊपर इतना ज़्यादा बर्डन है, 3 साल का बच्चा होता है और हम उसको स्कूल में उसका एडमिशन करवा देते हैं, और उसके बाद उसकी सारी ज़िंदगी किताबों का जो है बोझ उसके ऊपर सवार रहता है। मैंने अपना जो पहला बच्चा मेरा था, उसको तो मैंने 3 साल की एज में ही उसका एडमिशन करवा दिया, लेकिन उसके बाद मुझे एहसास हुआ कि बच्चे को कम से कम 4 साढ़े 4 साल का जब वो हो जाए तब उसका एडमिशन कराएँ, क्योंकि सारी उम्र उसने फिर इन्हीं किताबों के बीच में घुसे रहना है, और आगे की दौड़ में आगे मैंने ये बनना है, आगे करना है। बच्चे बेचारे, उनका जो आराम है, जो उनकी जो अपनी खेलने कूदने की उम्र है, वो हम सारी किताबों में लगा देते हैं, ये हम ज़्यादती करते हैं। फिर मैंने अपनी बेटी का जब एडमिशन कराया,
تو میں نے اس کو لیٹ اس کا ایڈمیشن کرایا، اور ماشاءاللہ وہ پڑھائی میں اتنی ہی اچھی نکلی، کیونکہ میرا ماننا یہ ہے کہ جب آپ الف سٹارٹ کر دیتے ہو اس کے بعد کبھی بھی آپ الف کی قید سے باہر نہیں آ سکتے۔ تو اس میں سے میں آپ کو جو ایک کارڈ ہے میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں۔ یہ میرے ایک منہ بولے بھائی تھے، انہوں نے مجھے لکھا تھا یہ کارڈ، اور میرے خیال میں وہ کارڈ یہ ہے جی، یہ میرے ایک منہ بولے بھائی تھے، بھائی کا نام امانت علی ہے، تو انہوں نے مجھے یہ کارڈ لکھا کہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ بہت پرانا، کم از کم اس کو 20 سال ہو گئے، یہ 20 سال پرانا کارڈ ہے، اور یہ میرے ایک بھائی ہیں، انہوں نے مجھے عید پہ مجھے یہ بھیجا تھا، مجھے عید وش کرنے کے لیے بھیجا تھا یہ کارڈ، اور آپ دیکھ سکتے ہیں باہر سے اس کی جو لک ہے وہ اس طرح کی ہے۔ تو بھائی امانت مجھے لکھتے ہیں، بسم اللہ سے ہے ابتدا میری، سدا خوش رہو یہی ہے دعا میری، میری پیاری بہن نہایت ادب سے السلام علیکم۔ بہن عید آتی ہے تو اپنے ساتھ ہزاروں خوشیاں لاتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی ہزاروں خوشیاں دیکھنی نصیب فرمائے، آمین۔ میری طرف سے آپ کو اور تمام گھر والوں کو بہت بہت عید مبارک ہو، آپ کا بھائی امانت علی۔ آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ یہ چند لفظ انہوں نے لکھے ہیں، ان چند لفظوں کو لکھنے کے لیے پہلے انہوں نے اپنے اندر ایک جو اپنی بہن کے لیے محبت کا جذبہ ہے اس کو اکٹھا کیا ہوگا، پھر انہوں نے کچھ سوچا ہوگا، پھر انہوں نے قلم پکڑا ہوگا، اور پھر اس نے ایک تحریر لکھی ہوگی میرے لیے جو بہت محبت سے بھری ہوئی ہے، احترام سے بھری ہوئی ہے۔ میرے بھائی بہت اچھے ہیں اور بہت رسپیکٹ دیتے ہیں، آج بھی اتنی رسپیکٹ دیتے ہیں، وہ بھائی تھے اور بھائی ہی ہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو منہ بولے بھائی ہوتے ہیں وہ ان کی جو نیت ہے وہ بدل جاتی ہے، یہ اس طرح کبھی بھی ایسا نہیں ہوا، 20 سے 25 سال ہو گئے، بھائی جو میرے ہیں وہ میرے بھائی ہیں، اور انتہائی عزت اور احترام کے ساتھ انہوں نے مجھے یہ، اور یہ جو ہے یہ بھی کسی نے کوئی سالگرہ وغیرہ کا، یہ برتھ ڈے کا جو ہے، یہ بھی کسی نے مجھے یہ کارڈ لکھا تھا، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بھی کم از کم 17-18 سال سے بھی زیادہ پرانا ہے، بلکہ 20-22 سال ہو گئے اس کارڈ کو، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بھی میرا ایک بھائی تھا، چھوٹا تھا، اس نے مجھے یہ برتھ ڈے مجھے وش کی تھی، اور اس طرح کی، ہاں ایک اور یہ کارڈ ہے، اس طرح کے کارڈ بھی ہوتے تھے، یہ دیکھیں ان کے اوپر ایکٹرز کی تصویریں بنی ہوتی تھیں، جو نہیں لکھ سکتے تھے وہ خالی ہی بھیج دیتے تھے، اپنی محبت کا اظہار کرتے تھے، اور ان کا جو لگاؤ ہوتا تھا وہ پتہ چلتا تھا کہ ان کو آپ کے ساتھ کس طرح کا لگاؤ ہے۔ اور یہ دیکھیں، ہاں ان کارڈوں کے باہر ایک نا لفافہ بھی لگا ہوتا تھا، یہ اسی طرح نہیں ہوتے تھے، ان کے اندر ایک لفافہ لگا ہوتا تھا جس میں یہ پیک کر کے بھیجتے تھے ایک دوسرے کو، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ اس کا لفافہ ہے، اس میں اس کو پیک کیا جاتا تھا، یہ دیکھ سکتے ہیں لفافہ بھی اسی طرح ہے۔ اب اس کو میں آپ کو نا پیک کر کے دکھاتی ہوں کہ یہ جو کارڈ ہیں وہ کیسے پیک کیے جاتے تھے، اور ڈھیر ساری چاہتیں اور ڈھیر سارے جذبے کے ساتھ یہ جو ہے کارڈ ایک دوسرے کو دیے جاتے تھے۔ یقین کریں کہ اتنی خوشی ہوتی تھی کہ آج کل وہ جو خوشیاں ہیں وہ یہ اس طرح کا مطلب لفافہ ہوتا تھا، اس کے بیچ میں یہ کارڈ جو ہے نا یہ پیک کر کے وہ دیے جاتے تھے۔ اب میں آپ کو یہ پوٹلی کھول کے دکھاتی ہوں کہ اس کے اندر کیا ہے، اس کے اندر کوئی 40-45 سال پرانی ایک چیز ہے، اور یہ ہے کرنسی، سکے، اور یہ بھی میں نے بڑی مشکل سے تلاش کیے ہیں، کیونکہ مجھے اس طرح کی چیزیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آگے لے کر آؤ نمرہ، اس کرنسی کو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ آگے اس کے اوپر یہ دیکھیں، یہ جو ہے یہ اس کو یہ 1 پیسہ ہے جو آج کل کہیں بھی نظر نہیں آتا اور بہت پرانا ہے، یہ کم از کم یہ کافی عرصہ، یہ کوئی تقریباً 70-80 سال پرانا یہ پرانی یہ سکے ہیں، یہ بھی 1 پیسہ ہے جس کو ہم اپنی زبان میں ٹیڈی کہتے تھے۔ جو ٹیڈی ہے یہ میں نے تو یوز نہیں کیا ہوا، میرے بڑوں نے کیا ہوا ہے، لیکن میں نے یہ دیکھا ضرور، کیونکہ جب ہم نے ہوش سنبھالا تو یہ ایسے رولتے پھر رہے تھے، کوئی ان کو یوز نہیں کرتا تھا، ہم اس سے کھیلتے کھلتے تھے۔ یہ بھی کوئی پاکستان کا بہت پرانا 70-80 سال پرانا یہ سکہ ہے، کیونکہ اس کے اوپر قائد اعظم کی تصویر نہیں بنی ہوئی، اس کے اوپر کوئی اور تصویر بنی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ جو ہے یہ 25 پیسے ہوتے تھے، یہ روپے کا چوتھا حصہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، یہ روپے کا چوتھا حصہ ہوتا تھا، اس کو 25 پیسے کہتے تھے، اور ہماری زبان میں اس کو چونی بھی کہتے تھے۔ اور یہ جو ہے یہ بھی ٹیڈی ہے، یہ جو ٹیڈی میں آپ کو دکھا رہی ہوں نا، یہ اس کو 1 پیسہ کہتے ہیں، کیونکہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سکے، یہ سارے اکٹھے کر کے دکھاؤ، یہ جو سکے ہیں اس میں کوئی ٹیڈی پیسہ ہے، کوئی اس میں 25 پیسے ہیں، کوئی اس میں 1 روپیہ ہے، یہ والا 1 روپیہ ہے، بہت پرانے ہیں، کم از کم کافی سال پرانے ہیں۔ تو یہ جو کرنسی ہے یہ ہمارے بڑوں نے یوز کی ہوئی ہے، لیکن ہم نے یہ یوز نہیں کی ہوئی،
کیونکہ ہمارے دور میں یہ جو ہیں ان کا یوز ختم ہو گیا تھا. اس کی جگہ پہ آئے ہوئے تھے ایک ہم اس کو کہتے تھے ٹکی کہتے تھے, اس کے 4 کونے بنے ہوتے تھے, وہ میں تلاش کرنے کی کوشش کروں گی آپ لوگوں کے لیے, تاکہ جو پرانے لوگ ہیں ان کو اپنی یادیں تازہ ہو جائیں, اور جو نئے ہیں ان کو ہماری جو پیچھے ہم کرنسی یا سکے وغیرہ یوز کر چکے ہیں ان کو پتہ چلے. یہ جب میں تقریباً 7-8 سال کی تھی تب میں نے یہ سکے جو تھے میں نے ایسے ہمارے گھر میں پڑے ہوئے, کیونکہ ان کا یوز نہیں تھا, جو ہمارے بزرگوں کے پڑے رہے وہ پڑے رہے. اس وقت نہ تو میڈیا کا دور تھا, نہ کوئی اتنا زیادہ, جیسے بھی موبائل میں پتہ چلتا ہے کہ بھی 500 نہیں استعمال کرنا جی, نوٹ بدل رہا ہے, اس طرح کی کوئی سچویشن نہیں تھی. تو میں امید کرتی ہوں کہ یہ جو پرانی جتنی بھی ہماری روایات سے جڑی ہوئی چیزیں, ہماری پرانی چیزیں ہیں, جو آگے بھی اسی طرح کی, کیونکہ جب دور ایک ضرورت سے بڑھ کر ترقی کر لیتے ہیں اور لمٹ سے زیادہ وہ کائنات کے بارے میں کچھ نہ کچھ جانچ لیتے ہیں, بہت زیادہ ایجادات کر لیتے ہیں, اس کے بعد ایک دفعہ پھر سے اس نے لوٹنا ہوتا ہے, پھر سے اس نے ایک دفعہ تباہی کی طرف جا کے پھر اس نے لوٹنا ہے, اور اس نے اپنی روایت کو دوبارہ سے چھیڑنا ہے, اپنی روایت کو استعمال کرنا ہے. تو آپ لوگوں کو علم ہونا چاہیے کہ ہماری پرانی روایات کس طرح کی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. زینب کو دے اجازت. السلام علیکم.